तक कायद अवाम का उस तोहफा की वजह से जिस रेट पे आपको पेट्रोल कराची में मिलता है उसी रेट पे वो गिलगित बल्तिस्तान में मिलता है। उसी सब्सिडी की वजह से जो गंदम की रेट कराची में मिलता है उसी रेट पे आज तक गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मिलता है। वो सब्सिडी भी उसी जियो भुट्टो का नारा का नतीजा है, जिसकी वजह से आज का भी 2026 का 1970s का दिया हुआ सब्सिडी आज भी अगर गिलगित बल्तिस्तान में गरीब अवाम पे कोई साया है तो वो कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का साया है। उस सब्सिडी की सूरत जब कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ कू करवाया गया, कायद अवाम को शहीद करवाया गया, तख्तेदार पर लटकाया गया, तो शहीद करवाने वाले ने यह सोचा था कि कायदे अवाम को खामोश करके तख्तेदार के पे लटका के वो हमेशा के लिए इस मुल्क के गरीब अवाम के आवाज को दबा देंगे। अगर कायदे अवाम को शहीद किया गया तो कोई नहीं होगा जो मजदूर का बात करेगा, तो फिर कोई नहीं रहेगा। क्या ये सोच था? गलत सोच था। ये इस गलतफहमी में थे कि कायदे अवाम को हम शहीद कर देंगे तो किसान के लिए आवाज उठाने वाला कोई नहीं रहेगा, तुलबा के लिए आवाज उठाना कोई नहीं रहेगा, जमहूरियत के लिए और अवाम के हुकूक के लिए आवाज उठाने के लिए कोई नहीं रहेगा। लेकिन यह उनकी भूल थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने वो अलम थामी और 30 साल इस पार्टी के परचम को थाम के जिदोजहद करती रही। इस मुल्क के गरीब अवाम की आवाज बनी, इस मुल्क की खवातीन की आवाज बनी, इस मुल्क की नौजवानों की आवाज बनी, इस मुल्क की किसानों के, मेहनत कशों के, मजदूरों के आवाज बनी। और आपकी साथ की वजह से, गिलगित बल्तिस्तान की अवाम की मोहब्बत, वफादारी, बहादुरी की वजह से, आपकी मोहब्बत की वजह से हमने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को मुस्लिम उम्मा की पहली खातून वजीर आजम बनाई। आपकी मोहब्बत की वजह से, आपकी साथ की वजह से शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को एक नहीं दो दफा आपने इस मुल्क की वजीर आजम बना के दुनिया भर में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। आज तक अगर पाकिस्तान, दुनिया में पाकिस्तान का कोई पहचान है तो वो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो दुनिया पहचानती है। मैं आपको बता सकता हूं, मैं इस मुल्क का वजीर खारजा रहा हूं, दुनिया भर घूम के आया हूं। जहां मैं जाता था तो चाहे वो उस मुल्क का बादशाह होता था, वजीर आजम होता था, सदर होता था, वजीर खारजा होता था, तो वो मुझसे मिलते थे। तो इसलिए एक इज्जत का मुकाम इसलिए सिर्फ नहीं देते थे कि मैं पाकिस्तान का तारीख का सबसे नौजवान वजीर खारजा बना, वो मुझे वो इज्जत इसलिए देते थे कि मैं शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का बेटा था। वो मुझे इज्जत इसलिए देते थे कि मैं कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नवासा था। जब मैं उनसे हाथ मिलाता था तो उनको पता था कि मैं अपना अवाम का नुमाइंदगी करते हुए, शिगर से लेके सांगर तक के अवाम का नुमाइंदगी करते हुए उनसे हाथ मिला रहा हूं। वो जानते थे कि हम पाकिस्तान के अवाम के असल नुमाइंदगी कर रहे हैं। और आज एक बार फिर मैं आपके पास आया हूं, एक बार फिर आपके पास आया हूं आपके साथ मांगने के लिए। आपने हमेशा पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को कभी मायूस नहीं किया। हर बार आपने पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के साथ दिया।
پچھلے انتخابات میں شگر ٹاؤن آیا تھا. مجھے آج تک یاد ہے آپ نے جس محبت کے ساتھ، جس جوش کے ساتھ، جس جذبہ کے ساتھ ہمارا استقبال کیا تھا. میں نے تو وہ پورا پی ڈی ایم کا اتحاد کو ناراض کر کے آپ کے پاس آیا تھا. وہ تو چاہ رہے تھے کہ میں جائیں بلوچستان میں جا کے، ان کا کوئی جلسہ ہو رہا تھا، ہمارا اپوزیشن کا اتحاد تھا کہ میں ان کے پاس جا کے جلسہ کروں. میں نے کہا کہ میرا گلگت بلتستان میں الیکشنز ہو رہے ہیں، میرا شگر والے انتظار کر رہے ہیں، میں زوم سے آپ کا جلسہ سے ضرور خطاب کروں گا، مگر پہلے میں شگر ٹاؤن پہنچ کے اپنے شگر کے عوام سے مخاطب ہوں. اور میں نے وہی کیا. آپ سے تقریر کر کے اس کے فوری بعد میں نے پھر وہ کسی کمرہ میں بیٹھ کے بلوچستان کا جلسہ سے خطاب کیا. اور آپ کا محبت کا شکریہ، آپ نے ہمارے ساتھ دیا، اور آپ نے پچھلے الیکشن میں عمران ندیم صاحب کو جتوایا تھا. مگر آپ کو معلوم ہے حالات اس وقت کچھ الگ تھے، حالات اب پاکستان کے کچھ الگ ہے. اس وقت مجھ سے 9 سیٹیں چھینے گئے تھے. اس دفعہ آپ نے انشور کرنا ہے. میں عمران ندیم صاحب کو اس اسمبلی میں دیکھنا چاہتا ہوں. اس لیے نہیں کہ اس میں میرا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے. آپ عمران ندیم صاحب کو ایم ایل اے ممبر بنائیں گے نہیں بنائیں گے، اس سے میں تو وزیر اعظم نہیں بنوں گا. مگر میرے لیے آسان ہوگا کہ آپ میرا جیالہ نمائندہ کو جب منتخب کریں گے تو اگر میں شگر کے عوام کا مسئلہ حل کرنا چاہتا ہوں تو مجھے پتا ہوگا کہ میرا صفائی آپ میں سے ہے، آپ کا صحیح نمائندگی کرے گا، آپ کا جو دکھ درد ہے، آپ کی جو مسئلے مسائل ہے وہ مجھ تک پہنچا سکے گا. اور اگر مجھے اسلام آباد سے بات کرنا پڑے گا تو اسلام آباد سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں. جہاں دنیا سے بات کرنا پڑے گا تو دنیا سے بات کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں. لیکن آپ نے مجھے یہ انشور کرنا ہے کہ آپ نے عمران بھائی کو جتوانا ہے. فارم 45 کا بندوبست آپ نے کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی فارم 47 کا بندوبست میں کر لوں. ہمیں پورا اعتماد ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس الیکشن میں کوئی ناانصافی نہیں ہوگا، کوئی زیادتی نہیں ہوگا. ہمارا کسی سیٹ کا کوئی چوری نہیں کرے گا. بس آپ کے اوپر، میرے بھائی بہنوں پہ یہ ذمہ داری ہے کہ آپ نے الیکشن ڈے پہ باہر نکلنا ہے، پولنگ سٹیشن پہ پہنچ کے ووٹ ڈالنا ہے، اور وہ فارم 45 ہاتھ میں لے کے پھر آپ گھر واپس جانا ہے. وہ فارم 45 کے لیے. اور ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ جمہوری پسند پارٹی ہے، جو ہمیشہ سے جمہوریت کے راستہ پہ چلا ہے، ہم نے کسی سے کبھی کوئی فیور نہیں مانگا ہے. ہم نے کبھی کسی سے یہ درخواست نہیں کیا کہ ہمیں سلیکٹ کر کے لے کر آئے. میں نے کبھی کسی سے یہ درخواست نہیں کیا کہ میرے لیے کوئی فارم 47 کا بندوبست کر کے مجھے غیر مناسب طریقے سے حکومت، کسی صوبائی حکومت ہو یا کوئی وفاقی حکومت ہو، ہم نے صرف اور صرف فری اینڈ فیئر الیکشن کا مطالبہ کیا، نیوٹرالٹی کا مطالبہ کیا. کل بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مطالبہ تھا کہ صاف و شفاف الیکشنز ہو. آج بھی میرا مطالبہ ہے کہ گلگت بلتستان میں صاف و شفاف
الیکشنز کروایا جائے، اور میرا آپ سے اپیل ہے کہ تیر پہ تھپا لگا کے میرا نمائندے کو منتخب کروا کے مجھے یہ مدد کرے تاکہ میں آپ کا خدمت کر سکوں، میں گلگت بلتستان کا خدمت کر سکوں، میں شگر کے عوام کا خدمت کر سکوں، اسی طریقے سے جیسے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے کیا تھا، اسی محبت کے ساتھ، اسی جوش کے ساتھ جیسے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے کی تھی۔